مدرسے کی جانب سے دعوت دی جائے تو آپ ضرور تشریف لائیے تاکہ آپ بچیوں کا پروگرام دیکھ کر آپ کا دل خوش ہوگا اور آپ بچیوں کی حوصلہ افزائی کریں گے جس سے بچیوں کا بھی دل بڑا ہوگا ہمت بڑھے گی اور اس کو تعلیم حاصل کرنے میں اور فائدہ حاصل ہوگا اور مدد ملے گی. آپ لوگ آئندہ اس بات کا خیال رکھیں اور میں آخری پروگرام کی آخری کری ایکشن اور مقررہ ایکشن اسے پیش کرنے کے لیے جو چند طالبات ہیں وہ آ رہے اور اس کی ہم کھلائے بیٹھو بیٹھا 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 چل جی بیٹھ
ਬਹੁਤ।